یہ اور رمضان شریف کا مہینہ ہے. میں نے ایک بات یاد اس مقام پہ آ گئی, وقت بھی تھوڑا ہے تو ہاں یہ بھی میں دس جاؤں, پھر شاید مجھے یاد ہی نہ رہے. پچھلے جمعے میں لوگ پوچھتے رہے, ہوں اخیر جمعہ قدرت نے اس میں بنا دیتا, لوگ مجھے پوچھتے رہے بھائی جڑے یہ لوگ پڑھتے ہیں قضا عمری, بس قضا عمری کا کی مطلب؟ قضا عمری کا مطلب جڑا لوگوں نے سمجھا ہے وہ تو غلط ہے. کئی لوگ یہ سمجھتے ہوں گے بھائی شاید ساری عمر نماز نہ پڑھیے, یہ قضا عمری پڑھ لیجیے تو ساری عمر کی قضامہ ہو جائے. یہ نہیں مطلب. اس قضا عمری جڑی ہے یہ بزرگان دین نے ایک وسیلہ ہیلا کڑیا اور ہے واقعی بڑا ہے. وہ یہ وسیلہ ہے بھائی کئی باری انسان کو نماز قضا ہو جاندی, یاد نہ رہے تو ہمیں قضا ہوگا. یہ تو کہ گی موٹر چ پھنس گیا تو اتنے وضو کرنے کی تھان نہیں لبھی, کئی باری اس طرح بھی قضا لوگوں کی ہو جاتی. یہ پھر قضا کر لو, یہ بھی نہ شرط قضا بھی ضرور کر لو. کوئی نماز بھی انسان کے ذمہ نہ ہو, جدو تک بھی نماز کوئی قضا بھی ہو جان نا بندے کو. بلکہ اس حد تک کہ اگر کسی غفلت کے زمانے میں انسان رہا ہے, 12 سالوں کا لڑکا ہو جائے تو بالغ ہو جاتا, تو بالغ ہونے تو نماز فرض ہو جاتی. اتوں لگ کے اگر اندر 24 سال ہو گئے نے, 24 سال اس کے ہو گئے نے, پھر خدا نے ان توفیق دیتی ہے نماز پڑھن دی, توبہ طائب ہو گیا ہے. پچھلے جڑے نمازاں نے وہ ایویں نہیں معاف ہو جاتی, باقی یا اللہ میری توبہ معاف کر دینا, وہ پڑھنی پہن گئی, ان کی قضا ہی دینی پہ گئی, وہی نہیں معاف ہونی. ان کی قضا پھر کیویں کرتے ہیں؟ 12 سالوں تک ہر نماز دن ایک ایک قضا دینا جائے. کئی انج گن کے دھڑا دھڑ شروع ہو جاتے ہیں رات تو مکا لیں جلدی. کئی لوگوں نے قضا دینا دیکھا. تو اس طرح کی کوئی قضا دے لو یا کوئی اتفاقن قضا ہو جائے تو قضا بھی نال نال دیندا رہے, ان دے ذمے کوئی نہ ہو. اچھا ہوں قضا عمری دا مطلب کی ہوئے گا؟ قضا عمری دا مطلب یہ ہوئے گا کہ جڑی اس نے قضا کیتی ہے اس پڑھ تو لئی, قضا تو دے لئی, پر جڑے اس نے صحیح طور سے ادا نہیں کیتی تے پھر قضا کیتی ہے, یہ بھی خدا دی بارگاہ کہ جرم ہے, یہ بھی جرم ہے. کیوں انہیں قضا کیتی؟ کیوں نہیں صحیح ٹائم تے پڑھی؟ کیوں نہیں پائے 12 سالہ جو پڑھتا رہا؟ یہ جڑی تنبیہ ہے خدا تعالیٰ دی, بھائی یہ جڑا اس نے ڈھیل کیتی ہے نماز دے وچ, بھائی پڑھنی چاہیے صحیح ٹائم تے, پھر بعد قضا دیتی سی. یہ بھی ایک اللہ تعالیٰ دی بارگاہ میں سزا ہے. یہ سزا نو بخشاؤن واسطے قضا عمری انہوں نے کٹی. انہوں نے کیا بھائی جدو یہ نفل انسان پڑھ لے نا 12 رکعت نفل, ایس جڑی آخرین جمعہ ہے ان دے جمعے دے پہلے پڑھے یا جمعے دے پیچھے پڑھے, 12 جمعے دے اگے پیچھے ہی 12 رکعت پڑھے, 2 رکعت نماز نفل قضا عمری. ان کر کے نیتے دو پڑھے تے الحم شریف تو پیچھے, ایک واری کل شریف, ایک واری آیت الکرسی, ایک واری کل شریف, ایک واری کل اعوذ رب الفلق, ایک واری کل اعوذ رب الناس, ہر رکعت چیزیں پڑھتا جائے. اخیر جا کے دعا کرے کہ یا اللہ تیرے مقبول بنیا نے ایک قضا عمری دا طریقہ نکایا, خدا بندہ جڑے میرے کو کوتاہیاں ہوئی نا یہی کوتاہی ہوئی ہے کہ میں دیر کر دیتی, اس کوتاہی دا یا اللہ تو مجھے معافی عنایت فرما. اے معافی اللہ تعالیٰ دے دے گا وہ جڑی تو ڈھیل کیتی ہے نا پڑھن وچ, جڑی تو قضا کر لئیے تے پھر قضا دیتی جڑی, اے سزا خدا اے نہ دسی. اے ہے قضا عمری دا مطلب.